अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक नए व्लॉग के साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मैं हूं मोहम्मद इब्राहिम अब्बासी। मेरे साथ मौजूद हैं फैसल अब्बास, GTV के कोर्ट रिपोर्टर हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट इस्लामाबाद की जो है उनको कवर करते हैं। आज जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब जो है इस तरह लगता है कि वो बैकफुट पे आए। जो रिपोर्ट दी गई जज अबुल हसनात जुल्करनैन इंसदाद दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद के जो जज हैं उनकी तरफ से कि आजम स्वाति का रिमांड कैसे दिया गया और उसका बैकग्राउंड स्टोरी क्या थी, इसके ऊपर हम बात करेंगे। और साथ साथ ईमान मजारी एडवोकेट जो हैं उनको भी आज बड़ा रिलीफ मिला है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, और चीफ जस्टिस आमर फारूक साहब की अदालत से उनको रिलीफ मिला है। और साथ साथ आजम स्वाति के हवाले से बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है, उसके ऊपर बात करेंगे। फैसल अब्बास साहब, सबसे पहले आजम स्वाति साहब का जो केस है इसके ऊपर आज क्या डेवलपमेंट हुई? रिलीफ तो उनको मिल गया, वो समात का हवाला आप बताएं। उसके बाद हम बात करेंगे कि जज अबुल हसनात जुल्करनैन साहब का जो कंडक्ट के ऊपर जो कल जो है वो तनकीद की गई, उनको आड़े हाथों लिया गया अदालत की जानिब से, आज उनको इतनी जल्दी कैसे छोड़ गया, इस टॉपिक के ऊपर हम बाद में बात करेंगे। देखें इब्राहिम साहब, बेसिकली गुज़िश्ता रोज हमने देखा था कि जो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब थे उन्होंने अबुल हसनात जुल्करनैन के बारे में बड़े रिमार्क्स दिए थे, और वो रिमार्क्स को अगर सिर्फ देखा जाए तो वो फैक्ट्स की बुनियाद पर थे। मिसाल के तौर पर अदालती औकात से हटकर रिमांड दिया गया। अच्छा, रिमांड सिर्फ जिस्मानी रिमांड, हम केस तो ये आजम सवाती क्या, लेकिन इससे पहले अगर देखें जो कि मेंबरान कौमी असम्बली को कौमी असम्बली के अंदर बगैर नंबर प्लेट के गाड़ियां दाखिल हुई और पार्लियामेंट हाउस की बत्तियां बुझाकर वहां पर जो MNAs को गिरफ्तार किया गया था, उनका जो जिस्मानी रिमांड था 1 हफ्ते का, वो भी जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज ने दिया था। उसके बाद ये हुआ कि फिर मुतादिद केसेस हाई कोर्ट के अंदर आए कि अबुल हसनात जुल्करनैन साहब प्रोसीजर को फॉलो नहीं करते। वो जो जिस्मानी रिमांड के जो एक टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, इलीगल तौर पर जो है वो जिस्मानी रिमांड दे देते हैं। उस पर फिर हमने देखा कि गुज़िश्ता रोज बड़े आड़े हाथों लिया मियां गुल साहब ने, और उन्होंने कहा कि कौन से कैमरे लगे हैं और ये जज साहब इतने पावरफुल हैं। इंस्पेक्शन जज जो हैं मोहसिन अख्तर कियानी साहब, 2 जजेस लिख चुके हैं कि इसको वापस भेजा जाए लाहौर अपनी ड्यूटी पर, उसके बावजूद ये काम कर रहे हैं। तो बड़े पावरफुल जज साहब हैं, इसमें तो कोई शक नहीं है कि वो बड़े पावरफुल है। वो चीजें नजर आ रही हैं आपको। केस का क्रक्स को अगर आप बताएं क्रक्स ऑफ द हियरिंग्स की अगर बात करें तो वो ये है कि आज बेसिकली जज साहब की जानिब से रिपोर्ट अदालत के अंदर जवाब जमा करवाया गया, और उस जवाब को अदालत ने तसल्ली बख्श करार दिया, और अदालत ने कहा कि जो जज साहब ने वजह बताई है, वो वजह उस रिपोर्ट के अंदर ये बताई है कि क्योंकि 8 से ज्यादा मुकदमात, 13 मुकदमात थे, तो जो है वो जो वकील थे मुल्जिम के, उसकी जानिब से ये सदा की गई थी कि आप जो है वो तमाम केसेस के अंदर रिमांड दें, क्योंकि बार बार एक केस में रिमांड लेके दूसरे बार बार केस में रिमांड होता रहेगा। तो केसेस ज्यादा थे, जिसकी वजह से जो है वो डिटेल्स होती नहीं, रिमांड होता रहा और अदालती औकात खत्म हो गया। अबुल हसनात जुल्करनैन ने ये मौकफ अपनाया अपने जवाब के अंदर कि 6 बज गए थे, इसलिए अदालती औकात से हटकर उन्होंने रिमांड दिया। तो मियां गुल साहब ने कहीं ना कहीं पर जो है वो उसको तसल्ली बख्श मुतमईन हुए हैं, लेकिन उन्होंने साथ ये भी रिमार्क्स दिए हैं कि जो गुज़िश्ता रोज मैंने रिमार्क्स दिए थे, वो कहते हैं कि मुझे उन पर अफसोस है, नहीं देने चाहिए थे, ना ही तो हमें ओपन कोर्ट में देने चाहिए किसी जज के बारे में, और ना ही जो है वो अपनी जजमेंट के अंदर, डिटेल जजमेंट के अंदर किसी जज साहब के बारे में ऐसे लिखना चाहिए। तो अब उसमें जो 8 मुकदमात थे, उन 8 मुकदमात में अदालत ने जो जिस्मानी रिमांड था उसको कदम करार दे दिया है, और जो इंसदाद दहशतगर्दी अदालत है उसको ये ऑर्डर किया है कि जो आजम सवाती साहब हैं उनको कल जुडिशल कर दिया जाए। अच्छा, दूसरी चीज आपने जिस तरह जिक्र किया कि ये जुडिशल हुए, सारा जो मामला हुआ है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब है, कल उनके जो रिमार्क्स है वो पाकिस्तान के तमाम मीडिया चैनल जो हैं उन्होंने अपने हेडलाइंस के अंदर शामिल किया। अगले दिन वो अखबारात की सुर्खियां बनी, इंटरनेशनली एक किस्म का ये गया कि आपको जज जो है वो कहीं ना कहीं कंट्रोल नहीं हो रहे। साथ में पाकिस्तान के बाहर जो ओवरसीज पाकिस्तानी है उन्होंने एक नवीद की किरण इसको महसूस किया कि शायद जज अबुल हसनात जुल्करनैन साहब जो हैं उनके खिलाफ कोई कार्रवाई यहाँ पे हो सकती है। लेकिन आज जो हुआ वो एक बिल्कुल तवक्को से हट के था। और दूसरी चीज यह है, कल जो उन्होंने बातें की थी वो मोटी मोटी बातें ये थी कि साइफर केस का उन्होंने हवाला दिया। फैसला उन्होंने कहा कि जिस तरह जज ने ये किया है वो बड़ा जो है वो अनफॉर्चुनेट है। एक जो आप उसको कह रहे हैं कि नाइंसाफी की है, दुनिया की तारीख में इस तरह की नाइंसाफी नहीं होती। साथ में उन्होंने कहा कि इस जज साहब को तो पहले भी हम मौका दे चुके हैं। MIT या मेंबर ऑफ इंस्पेक्शन टीम जो है
ان کی جانب سے ان کو بھی یہ معاملہ بھجوایا گیا ہے، لیکن وزارت قانون جو ہے اس کے کان پہ جوں اور تک انہوں نے نہیں کہا رہی. کہ ہاں، وزارت قانون دفاع کر رہی ہے دفاع اس کر رہی جج ہے اور صاحب. سیاسی مقصد کے لیے یہ جج صاحب استعمال ہو رہے ہیں. لیکن آج جسٹس میاں گل حسن صاحب اور اورنگزیب صاحب میرے خیال میں ان کو لگا کہ کل جو ہے جو باتیں کر دی گئی ہیں وہ کرنی نہیں چاہیے تھی، شاید وہ اخلاقی طور پہ ہوں یا پھر وہ ایک آپ سمجھ لیں کہ جو ناپسند کیا گیا کچھ لوگوں کی جانب سے، شاید کہا گیا ہو کہ آپ نے جو باتیں کی ہمارے اتنے چہیتے جج صاحب کے بارے میں وہ آپ کو نہیں کرنی چاہیے، کل آپ کو جواب بھی مل جائے گا اور آپ نے کل اس کے اوپر جو ہے وہ کہنا ہے کہ مجھے افسوس ہے، معافی تو آپ ظاہرہ نہیں مانگے کیونکہ وہ آپ سے جونیئر جج ہیں. ہاں کہیں نہ کہیں پر میسجنگ ضرور ہوئی ہوگی، ہاں. کیونکہ ہم نے آج تک جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کو اتنا لاؤڈ بولتے ہوئے ایٹ لیسٹ عدالت کے اندر نہیں دیکھا جو ہم نے گزشتہ روز ایک جج صاحب کے بارے میں دیکھا. بالکل ایسے ہی ہے. اور جج صاحب کے اوپر وہ برہم ہوئے، ساتھ میں آپ جس طرح آپ کیسز گنوا رہے تھے اس میں اگر آپ ایمان مزاری صاحب کا کیس ہو اس کے اوپر بھی ہم بات کریں گے. ان کا آج بھی آرڈر سسپینڈ ہو گیا، اس کے اوپر میں آپ کو بتاؤں گا. اس کے بعد جو ایم این اے جس طرح فیصلے نے بات کی 8 ایم این اے تھے ان کا جسمانی ریمانڈ دیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں عامر مغل صاحب والے معاملے کے اندر وہی ضمانت دینے کے بعد حکم دیا انہوں نے ضمانت دینے کا، آرڈر کے اندر ضمانت جو ہے وہ کینسل کر دی. اس کے اندر بھی جو میاں گل صاحب نے ان کو آڑے ہاتھوں کیا تھا وہ پہلا موقع تھا میری غالباً ایم آئی ٹی کو معاملہ بھیجا گیا تھا جج ابو الاسناد ذوالقرنین صاحب کا. اس طرح کے 3 4 5 مقدمات تفصیل کے ساتھ اگر آپ دیکھیں ان کو ترتیب کے ساتھ تو پھر آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ کہیں نہ کہیں استعمال واقعی جو ہے وہ ہوئے ہیں. عدالت کا جو خدشہ ہے ظاہر کر رہی ہے عدالت وہ بالکل درست ہے. فیصل آج کیونکہ جوڈیشل کمپلیکس کے اندر بھی ایمان مزاری صاحبہ کے کیسز کی سماعت تھی، یہاں پہ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب اور سمن رفت امتیاز صاحب کی صاحبہ کے پاس یہ کیس لگا ہوا تھا ان کے جو ہے وہ ریمانڈ کے خلاف. اس آرڈر کو جو ہے وہ کالعدم قرار دیا، سیٹیسفائیڈ قرار دے دیا. وہ ساتھ میں انہوں نے کہا ہے پروسیکیوٹر کو انہوں نے کہا چیف صاحب نے کہ آپ پہلے تو جو آپ نے درخواست دائر کی ریمانڈ کے لیے وہ پڑھیں. انہوں نے وہ درخواست پڑھی، انہوں نے کہا جو آرڈر دیا گیا ہے جج کی جانب سے وہ پڑھیں. وہ آرڈر پڑھا گیا. انہوں نے کہا کیا آپ اس آرڈر سے مطمئن ہیں؟ انہوں نے کہا جی بالکل میں مطمئن ہوں، بالکل درست آرڈر ہے یہ. پھر جج چیف صاحب نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ اور دیگر ہائی کورٹ کے فیصلے ہیں، ججمنٹس ہیں، اس کے اوپر پورا پروسیجر دیا گیا ہے، گائیڈ لائنز دی گئی ہیں کہ کیسے مقدمات بنانے اور کیسے نہیں مقدمات بنانے. آرڈر کے لاہور ہائی کورٹ نے تو بلکہ اپنے آرڈر میں یہ بھی لکھا تھا کہ یہ لوور جوڈیشری کو بھی بھیجنی ہے کہ یہ اس سارے گائیڈ لائن کو دیکھیں. لیکن میں آپ کو یہاں پہ ایمان مزاری صاحبہ اور عادی علی چٹھا صاحب سے متعلق جو کیس ہے ذرا یہ بتاتے ہیں کہ جب کیس بنایا گیا کہ کار کے اندر مداخلت ہوئی ہے جو انہوں نے وہاں پر ایک جہاں پر اشارہ لگا ہوا تھا یا روٹ لگا ہوا تھا. دلچسپ چیز آپ کو بتاؤں، جو ان کو بیریئر لگا نا جہاں پہ اس کی ان کو میڈیکل رپورٹ لی، رات شام کو وہ اپارا تھانے میں غالباً ایف آئی آر درج کرانے کی درخواست لے کے گئی، پولیس نے وہ ایف آئی آر بھی درج نہیں کی. اچھا، جہاں پر بیریئر لگے ہوئے تھے نا تو ذرا یہ بتاتے ہیں کہ یہ کوئی ایجنسیوں کی خواہش پر ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کو گرفتار نہیں کیا گیا، بلکہ یہ وزیر داخلہ محسن نقوی کی خواہش پر ان دونوں کو گرفتار کیا گیا ہے. اور یہ کہیں نہ کہیں پر جو ایمان مزاری صاحبہ کی فیملی ہے اس فیملی کو بتایا گیا ہے کہ یہ ایجنسیوں کی طرف سے نہیں ہے، یہ محسن نقوی صاحب کی طرف سے ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ شاید وہ جو وزیر صاحب ہیں ان کا گھر کہیں قریب تھا اور انہوں نے گزرنا تھا، وہاں پر وہ کوئی بیریئر لگا ہوا تھا یا روٹ ٹائپ لگا ہوا تھا، تو وہاں پر ایمان مزاری صاحب اور عادل علی چٹھا نے ٹریفک کو کھلوایا. تو ان کو بڑی وزیر صاحب کو یہ بات بڑی ناگوار گزری محسن نقوی صاحب کو، اور محسن نقوی کی خواہش پر محسن نقوی صاحب کی خواہش پر ان دونوں کو گرفتار کیا گیا تھا. میں یہ بتا دوں، دیکھیں بڑی امپورٹنٹ آپ نے بات بتائی ہے کہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ جن کی ایجنسیوں کے اوپر الزام لگایا جا رہا ہے ان کی طرف سے اس طرح نہیں کیا گیا. دوسری آپ کو میں ایڈیشن اس میں کر دوں، صرف یہ روٹ کھلوانے والا معاملہ جیسا آپ نے محسن نقوی صاحب کا، صرف یہ معاملہ نہیں ہے. آپ بلوچ طلبہ والا کیس دیکھ لیں، آپ اختر مینگل صاحب والا کیس دیکھ لیں، آپ یہاں پہ جو جتنے بھی ہیں حاجی جو ہمارے شاعر تھے احمد فراد صاحب وہ والا کیس دیکھ لیں، اور جتنے بھی ابڈکٹیز اسلام آباد کے اندر ہوتے ہیں وہ کیس ان کا زیادہ تر ایمان مزاری اور عادل علی چٹھا جو ہے لڑتے ہیں. اس وجہ سے حکومت کو یہ پرابلم ہے، ان سے یہ گھبراتی ہے حکومت. کہیں نہ کہیں اتنا سخت ٹائم یہ دے رہے ہیں عدالتوں کے اندر یہ دونوں میاں بیوی حکومت کو کہ ان کو سانس لیتے ہوئے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. روز ہر دوسرے دن جو ہے وہ ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے کوئی نہ کوئی جج بلا رہا ہوتا ہے اور ان کی سرزنش کر رہا ہوتا ہے. خاص طور پر اسلام آباد پولیس اس طرح ایکسپوز ہوتی ہے عدالتوں کے اندر آ کے، وہ اس کا کوئی آپ کے کیا کہہ سکتے ہیں کہ کوئی جواب نہیں ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اب سارے معاملے کے اندر کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. اگلے ولاگ تک ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.